لیکن آرہ دنو دنہ رحق لگم انشاءاللہ تعالی اطلاع بولیو رے آئیں آئیں تمام روہنگا جوانا کل دعوت دیر انہرہ آئیو رے آرہ فاتی جوائنگا زیدون نگے روہنگا جوانا کل آسو بکنو رو دعوت دیر بہادر کوائنگ کل آسو بکنو رو دعوت دیر زندلہ نگی انہرہ آر ارکان زمین اللہ خاندہ فورا انہرہ دلوم مدہ آسے زالہ فورا انہرہ دلوم مدہ آسے زیزلوم کل ظالم برما گورمین آرلے گجے اینر انہرہ دلوم مدہ بشا بیشی انہرہ تی فورا کل آسے یعن اللہ بلے انہرہ دعوت دیر انہرہ آئیو عرفان تی جوائن ہو گئی اصل فان تی جوائن ہو رہے لرائی گرو گئی عرفان تی آئیو رہے آر دین کی گروہ ہوائیں اولد دو آسو سندر بسلتی انہرہ تربیت دو کراتا شکو زیتر اللہ انہرہ تی جسمانی تربیت کل آسے